अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। ए सच्चे मालिक अल्लाह, तेरी पनाह में आना चाहता हूँ मरदूद शैतान की बुराई से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए सच्चे मालिक अल्लाह, तेरे नाम से शुरू करता हूँ। तू रहमान है, रहीम है, परम दयालु है, परम कृपालु है, बहुत ज़्यादा रहमत के साथ इस पूरी कायनात को पाल रहा है और बतौर ख़ास मुमिनों पर रहीम है। व कान बिल मुमिनीन रहीमा अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए मेरे प्यारे ईमानी ज्ञानी बंदो, औफ़ू बिल उक़ूद, जो वादे, अहद, एग्रीमेंट, मीसाक और पक्के आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के वादे हो या लिखा पढ़ी के वादे हो, सबको पूरा करो। औफ़ू बिल उक़ूद, वो वादे, अहद और पैमान इंसानों के आपस में हो, दो कौमों के, दो आबादियों बस्तियों के आपस के अहद व पैमान हो, या इंसानों और सच्चे मालिक अल्लाह के दरमियान के ज्ञान और ईमान के अहद व पैमान हो, सबको पूरा करो। उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम, और सुन लो, तुम्हारे लिए जानवर चौपाए हलाल किए गए खाने के लिए, इल्ला मा युतला अलैकुम, जो हराम किए गए तुम्हें किताब में, कुरान में, आयतों में, मुहकम आयात में बता दिया गया। इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्लिस सईद यसअलूनक माज़ा उहिल्ल लहुम, तुमसे ये सवाल करते हैं कि खाने के ताल्लुक़ से ज़बाह वाली चीज़ें कितनी चीज़ें हलाल हैं। वक़द फ़स्सल लकुम मा हर्रम अलैकुम, तुम्हारे ऊपर कुरान में तफ़सील बयान कर दी गई है ज़बाह वाली चीज़ें, ऐसे जानवर जिनके गोश्त तुम नहीं खा सकते, इसकी तफ़सील अल्लाह ने ख़ुद कुरान में बयान कर दी है, अपनी जगह पर देख लो। इल्ला मा युतला अलैकुम, जो कुछ तिलावत कर दी गई किताब के अंदर मुहकम आयात में, हुदूदुल्लाह में हलाल और हराम बयान कर दिया गया। गैर मुहिल्लिस सईद, हाँ सुन लो, तुम शिकार मत करो अपनी तरफ से हलाल करके, व अंतुम हुरुम, जब तक कि तुम उम्रा और हज के लिए अहराम बांध कर अल्लाह के घर के इरादे हज और उम्रे के लिए जा रहे हो। आमीन अल बैत अल हराम, अल्लाह के घर की तरफ तुम अहराम बांध कर अपनी जगह से, जहाँ से उसकी मीक़ात है वहाँ से बांध कर आगे बढ़ चुके हो, फिर तुम शिकार नहीं कर सकते तीर कमान के, बंदूक के, तलवार के। गैर मुहिल्लिस सईद व अंतुम हुरुम, जब तक कि वो अहराम तुम खोल न लो। इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, अल्लाह जो चाहता है हुक्म बयान करता है। उसकी डीप में जाने के लिए अगर तुम्हें अक़ल में समझ में नहीं आता तो अल्लाह जानता है। अल्लाह के हुदूद ऐसे हैं कि अल्लाह कहता है, अक़ल को अपील करता है, अक़ल को साथ में सोच समझ के लिए लाकर अक़ल के ज़रिए समझ कर उस अल्लाह के हुदूद पर अमल करो। और अगर अल्लाह की बातें, अल्लाह के हुदूद कहीं अगर तुम्हें अक़ल में समझ में नहीं आते, फिर भी अल्लाह के अहकाम पर तुम्हें अमल करना। इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद, अल्लाह जो चाहता है अहकाम बयान कर देता है, लेकिन पत्थर की लकीर बन जाते हैं, उस पर तुम्हें चलना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शआइरल्लाह, अल्लाह के हुदूद को फलांगो मत, अल्लाह के शायर को, उसके मनासिक को, उसकी इबादत के तरीक़े को, ला तुहिल्लू, अपनी मर्ज़ी से गुडमुड मत करो, तोड़ो मत, अल्लाह के हुदूद में गड़बड़ मत करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे ज्ञानी ईमानी बंदो, ला तुहिल्लू, तुम हलाल मत करो, शआइरल्लाह, हुदूदहु व मआलिमहु। शआइर अल्लाह की अरबी में तफसीर की गई है अल्लाह की हुदूद, अल्लाह की बाउंड्री, अल्लाह की खींची हुई रेखा, अल्लाह की खींची हुई ख़त, ये जो अल्लाह ने बांध दिया। मिन्हु आयात मुहकमात, मुहकम आयात हैं, हुक्म बयान करती, अल्लाह के हुदूद हैं, अल्लाह की तरफ से अहकाम आ गए, ये करो ये मत करो, बात ख़त्म हो जाती, अक़ल में बात आए या ना आए।
समझ में आए या ना आए, अल्लाह ने मुहकम आयत में बयान कर दिया तो तुम्हें उस पर अमल करना है। हुदूदहु व मआलिमहु, जैसे हम सफ़र करते हैं तो किलोमीटर मील बताने के जो पत्थर गाड़े जाते हैं, अगर वो कोई निकाल कर फेंक दे तो उसने रास्ते के मआलिम और तरीक़, शायर और हुदूद को ख़त्म कर दिया। अगर अल्लाह के कुरान की हुदूद की आयतें, अल्लाह के हुदूद जिसमें बयान किए गए, अल्लाह ने बाउंड्री खींच दी, अहकाम बयान कर दिए, डोंट्स एंड डज, हलाल और हराम, करो मत करो के अहकाम अल्लाह ने बयान कर दिए। अब उसके करीब जो जाएगा, उसको जो फलांगेगा, उसको जो रौंदेगा, उसकी पामाल जो करेगा, उसके ख़िलाफ़ जो चलेगा, उसके ख़िलाफ़ राय, फतावा, क़ियास, अक़वालुर रिजाल और फ़िक़्ह की किताबों के नाम पर अल्लाह के हुदूद को जो पामाल करेगा, तो गोया कि उसने इस सिरात मुस्तकीम के जो किलोमीटर और मील के पत्थर थे उसे निकाल कर फेंक दिया। अब उसका रास्ता ही भटक जाएगा, सीधे रास्ते पर आ नहीं सकता। तो अल्लाह के हुदूद, अल्लाह की खींची हुई बाउंड्री, अल्लाह के ख़त अल्लाह के बयान किए गए करो और मत करो के अहकाम, ये तुम्हारे लिए रास्ते के मालिम, किलोमीटर के पत्थर के राह निशान, नुक़ूश राह, उसकी हैसियत रखते हैं। उसे गड़बड़ करने वाला कभी जन्नत में नहीं जाएगा, कभी जहन्नम से निकाला नहीं जाएगा। वला तुहिल्लु या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे ईमानी ज्ञानी बंदो, ला तुहिल्लु, मत हलाल करो, मत फलांगो, मत रौंदो, मत नज़रअंदाज करो शाइर अल्लाह, अल्लाह के शाइर को, इबादत के तरीक़े को, मनासिक को, व अरीना मनासिकना, और अल्लाह ने हमें दिखा दिया हज के, इबादत के, नमाज के, ज़कात के, आपस के लेन देन, तिजारत, मामलात, विरासत के, निकाह और तलाक़ के सारे हुदूद अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिए गए। अब नबी भी उसे चेंज नहीं किए, चे जाए कि गैर नबी कोई चेंज करे। ला तुहिल्लु शआइर अल्लाह, अल्लाह के इन अहकाम को बदलो मत। ला मुबद्दिल लिकलिमाति, ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह के इन हुदूद में, इन शाइर में कोई चेंजिंग नहीं। वल शहरल हराम, और ना ही जो 4 महीने हैं, ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब, ये जंग बंदी के हैं, हराम हैं, हुर्मत के हैं, हज और उम्रा के सफ़र के लिए लोगों की रियायत के लिए छोड़े गए हैं, इसमें जंग नहीं की जाएगी। इसके ताल्लुक़ से तुम कभी 3 कर दो, कभी 5 कर दो, 6 कर दो नहीं, या कभी महीनों की गिनती में 29 और 30 के जो महीने आते, कभी 28 और कभी 31 कर दो ऐसा भी नहीं। वल शहरल हराम वलल हदिया, और जो क़ुरबानी के जानवर हज और उम्रा के लिए अल्लाह के घर की तरफ खींच के लेके जाए जाते हैं, उस ताल्लुक़ से तुम अपनी मर्ज़ी से कुछ बदल नहीं सकते। वलल क़लाइद, और जो जानवर के गले में रस्सी बांध कर खींचा जाता है, ऐसे तुम इंसानों की बातों की तरफ मत खींचे जाओ। वला आमीनल बैतल हराम, और जब तुम अल्लाह के घर के उम्रे या हज के इरादे के लिए निकल चुके हो, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की इरादे के साथ, यबतगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना, हाँ उस वक्त तुम अल्लाह की फ़ज़ल, रोज़ी और लेन देन, तिजारत करते हुए, वलैसा अलैकुम जुनाह, कोई गुनाह नहीं है, यबतगून फ़ज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना, और जब तुम निकले हो हज और उम्रे के लिए तो तुम्हारी पूरी नीयत, अंदर का इरादा, इंटेंशन, दिल की ख्वाहिश ये है कि अब माँ के पेट की तरह तुम पाक साफ़ होकर गुनाहों से धुल कर आओगे। हज और उम्रे के बाद अल्लाह का फ़ज़ल लूट कर लाओगे तलाश करके। यबतगूना फ़ज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना, उसकी मर्ज़ी और ख़ुशी के लिए। व इज़ा हलल्तुम, जब तुमने एहराम खोल दिया, फ़स्तादू, तुम शिकार भी कर सकते हो। वला यजरिमन्नकुम, और सुन लो, तुम्हें जुर्म ना करा दे, तुम्हें गलत रास्ते पर ना डाल दे, तुम गुनाह मत करो। शनआन कौमिन, सिर्फ़ किसी कौम की दुश्मनी की वजह से, बुग़्ज़, इनाद, अदावत की वजह से उससे जंगें हुई थी, सिर्फ़ उस वजह से उस कौम की दुश्मनी लेकर तुम उसके ख़िलाफ़ अदल का दामन मत छोड़ो। वला यजरिमन्नकुम यहमिलन्नकुम, तुम्हें उभार ना दे, अंदर से
تمہارے دل کی بغض عداوت نہ جاگ پڑے، وہ چنگاری بھڑک نہ پڑے۔ شنآن قوم، کسی قوم کی دشمنی، ان صدوکم عن المسجد الحرام، انہوں نے تو گناہ کیا، تمہیں مسجد حرام حج کعبۃ اللہ میں آنے سے روک دیا اور مکہ سے نکال دیا، اللہ کے گھر کعبۃ اللہ سے تمہیں نکال دیا، دوسرے شہر میں پہنچنے پر مجبور کر دیا، اپنی جائیداد پراپرٹی چھوڑ کر، تو ان کے تعلق سے دل میں ایمان اور گیان کا یہ یدھ تھی، اپنی آپسی بغض عناد اور دشمنی بیچ میں مت لاؤ۔ انہوں نے تمہیں مسجد حرام سے روکا، ان تعتدوا، تم ان کے اوپر بیجا عداوت، بغض، دشمنی اور تجاوز مت کرو۔ وتعاونوا علی البر والتقوی، اللہ کے ڈر اور نیکی کے کام میں ہر ایک کی مدد کرو۔ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کسی قوم کی مدد مت کرو گناہ پر، الاثم والعدوان دشمنی کے اوپر۔ اب یہ ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، یہ اور ایک جگہ قرآن میں آئی ہے کہ عدل کا دامن تم مت چھوڑو۔ کوئی قوم گیان اور ایمان کے راستے میں تم سے دشمنی کر چکی ہے، تمہاری ذات پات، تمہاری لینگویج، بھاشا، تمہارے رہنے سہنے کے انداز، ہر تعلق سے دشمنی کر چکی ہے، تمہیں ستا چکی ہے، تمہیں گھر بار چھوڑ کر جانے پر مجبور کر چکی ہے، وطن، دوست، یار، گلی محلے، اس گاؤں کو چھوڑنے پر مجبور کر دی صرف گیان کے راستے میں، تو تم ذاتی دشمنی مت بناؤ، انسانوں کی دشمنی مت بناؤ، اس کو زبان، بھاشا، علاقے، ایریے، گاؤں کی دشمنی مت بناؤ، بلکہ وہ گیان اور ایمان کی وجہ سے کیے تھے، تو جب کبھی وہ کوئی صحیح بات کرتے ہیں تو ان کا سپورٹ کرو۔ انڈیا میں یہی ہوا کہ جب اللہ کے حدود کے مطابق طلاق کی بہت ساری باتیں انڈین گورنمنٹ کہنا شروع کی، غیر لوگ کہنا شروع کیے، ان کی ساری باتیں کہ عورتوں پر ظلم ہو رہا، ایک ساتھ طلاق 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 3 مرتبہ کیے اور عورتوں کو تم نے محروم کر دیا، اس جوڑے کو رجوع کا حق چھین لیا اور اسے عقد جدید کرنے نہیں دیا بنا حلالے کے، تو تم یہ عورتوں پر ظلم کر رہے ہو۔ اللہ کی آیتیں پڑھ کر نکاح کر کے عورتوں کو لاتے، اخذنا منکم میثاقا غلیظا، پکا عہد کر کے لاتے، اور ذالکم قولکم بافواہکم منکرا من القول وزورا، 3 مرتبہ اپنی منہ سے صرف کہہ دینے کی وجہ سے وہ حرام نہیں ہوتی۔ اللہ نے کہا کہ 2 رجوع ہے بیچ میں، 2 عقد جدید ہے، یہ تم نے کیسے اس کو کینسل کر دیا، منسوخ کر دیا، ختم کر دیا؟ حضرت عمر نے تو نہیں کیا، اللہ کے رسول نے تو نہیں کیا، چاروں خلیفہ میں سے کسی نے نہیں کیا، خلفائے راشدین میں سے چاروں نے کسی نے نہیں کیا، خلفائے غیر راشدین جو بعد میں آئے ان میں سے کسی نے نہیں کیا، ہمت نہیں کی، ائمہ اربعہ نے نہیں کیا، 2 رجوع کا حق کسی کا ختم نہیں کیا، 2 عقد جدید کا حق کسی نے ختم نہیں کیا۔ یہی آواز جب انڈین گورنمنٹ نے اور بہت سارے ٹاپ کے وکیلوں نے اور ہندو تنظیموں نے اور بہت ساری مہیلا تنظیموں نے اٹھائی، تو شریعت بچانے کے نام پر مسلک بچانے والے اسے دین میں مداخلت کرنے لگے، جبکہ وہ اللہ کے حدود کے بالکل مطابق تھی۔ انڈیا کی سپریم کورٹ کا پہلا فیصلہ ہے کہ جو قرآن کے عین مطابق ہے، صرف سزا والی جو 3 سال جیل کی ہے وہ انہوں نے اپنی مرضی سے ڈال دیا، اس میں بھی اگر ہم لوگ صحیح پیروی کرتے تو حضرت عمر کی سزا ڈال سکتے تھے۔ وقت اور حالات کے حساب سے وہ بھی گنجائش نکلتی ہے، یہ سزا حضرت عمر جب دیتے تھے تو آگے حالات کے حساب سے وہ بدلی جا سکتی گنجائش ہے، وہ بھی ہم حضرت عمر کی سزا پاس کروا سکتے ہیں۔ یہ قرآن کے مطابق، اللہ کے حدود کے مطابق پہلے، دوسرے، تیسرے طلاق کا صحیح مطلب اور مفہوم سپریم کورٹ کے ججمنٹ میں جو بیان کیا گیا، اور مسلم وومن میرج پروٹیکشن ایکٹ میں جو 2019 میں جو بیان کیا گیا، وہ بالکل حق ہے، صحیح ہے۔ 3 طلاق کو نہیں ختم کیا گیا، طلاق بدعی کو ختم کیا گیا، اور طلاق بدعی پر روک لگانے کے لیے اللہ کے رسول، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ اربعہ، خلفائے اربعہ، امت کا ہر فرد ہمیشہ یہ چاہتا رہا کہ طلاق بدعی ختم ہو جائے۔ صرف کچھ جہلا ہیں، کچھ قادت الجہلا ہیں، کچھ مسلک پرست ہیں، کچھ اقوال الرجال، رائے، فتاوی، قیاس کو بچانے کے نام پر اس طلاق بدعی کو قائم رکھنا چاہتے ہیں اور وہ شریعت میں مداخلت کا نام لے رہے ہیں۔ انہیں سمجھنا چاہیے۔ تو کسی قوم کی دشمنی اگر مودی نے
طلاق بدی کے خلاف آواز اٹھائی، امت شاہ نے طلاق بدی کے خلاف آواز اٹھائی، سپریم کورٹ نے اور ججز نے فیصلہ کیا طلاق بدی کو ایبولش کیا، ختم کرنے کے لیے، ہمیشہ کے لیے مٹا دینے کے لیے کہ کوئی دے ہی نہ، اس کی سزا دی، سزا حضرت عمر کی طرف تم پاس کرواؤ، وہ مطالبہ کرو۔ باقی یہ قانون بالکل صحیح ہے، یہ ایک ساتھ ذالکم قولکم بیفواہکم، تمہارے منہ کی نکلی ہوئی بکواس کبھی نافذ اور قائم نہیں ہو سکتی۔ منکرم من القول وزورا، زور جھوٹی بات ہے، منکر بات ہے، جو طلاق 3 مرتبہ تم نے کہہ دیا اور سمجھتے ہو نافذ ہو گیا، نہیں ہو سکتے۔ بیچ میں عدت ہے، 2 رجوع ہے، 2 رجوع نہیں کیے تو 2 عقد جدید ہے۔ اب اگر کوئی قوم یہ کام کرتی ہے تو اس کی دشمنی تمہیں اس چیز کی طرف نہ ابھارے کہ اس کی صحیح بات کو بھی تم قبول مت کرو، بلکہ اس حدود اللہ کے مطابق جو یہ فیصلے کیے گئے اسے تمہیں قبول کرنا ہے، اسے تمہیں ماننا ہے، اور اس کو لے کر اللہ کے حدود کو پامال نہیں کرنا ہے۔ شریعت بچانے کے نام پر اللہ کے حدود کو پامال کیا جا رہا۔ ولا یجرمنکم ولا یحملنکم، تمہیں نہ ابھارے شنآن قوم علی اللہ تعدلوا، کہ تم عدل کا دامن چھوڑ دو۔ علماء نے، پرسنل لا بورڈ نے اور بہت سارے مسلک پرستوں نے یہاں پر عدل کا دامن چھوڑ دیا اور بس ہر معاملے میں گورنمنٹ کی مخالفت کرنا ہے۔ ایسا ضروری نہیں ہے۔ جہاں پر حدود اللہ کے مطابق گورنمنٹ کہہ رہی ہے، انڈین گورنمنٹ ہو کہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو، مودی ہو کہ امت شاہ ہو، پارلیمنٹ ہو، انہوں نے حدود اللہ کے مطابق اور طلاق بدعی کو ایبولش کرنے کے لیے جو قانون بنایا ہے بہت صحیح ہے۔ صرف سزا والی جو بات ہے اس کے تعلق سے آواز اٹھائیے اور حضرت عمر کی سزا نافذ کروا لیجئے، پورا قانون صحیح ہو جائے گا۔ تو تمہیں کسی قوم کی دشمنی صحیح راستے سے نہ ہٹا دے، اللہ کی حدود سے ہٹ گئے صرف کسی قوم کی دشمنی میں کہ کہنے والے غیر ہیں، کہنے والے کوئی غیر حکومت ہے، کہنے والا مودی اور امت شاہ ہے، اس لیے ہم نہیں مانیں گے، مخالفت کریں گے، یہ جہالت ہے۔ اللہ اسے منع کرتا، ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا، اگر وہ عدل کی، انصاف کی، اللہ کی حدود کی، قرآن کے قانون کی بات کر رہے ہیں تو تم ان کے خلاف مت جاؤ۔ تاریخی پہلا فیصلہ ہے ہندوستانی سپریم کورٹ کے ذریعے، اور پارلیمنٹ میں جو بل پاس کیا گیا اللہ کے حدود کے عین مطابق کیا گیا۔ صرف سزا والی بات ہم اس کے بدلنے کی، امینڈمنٹ کرنے کی گورنمنٹ سے، پارلیمنٹ سے التجا کرتے ہیں اور اس کا لیگل پروسیجر کرتے رہیں گے۔ بندے نے بھی سپریم کورٹ میں ڈالا ہے کہ اس سزا کو امینڈ کیا جانا چاہیے۔ باقی پورا پروٹیکشن مسلم وومن میریج پروٹیکشن ایکٹ اور طلاق بدی کو ایبولش کرنے والا سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل صحیح ہے۔ صرف 3 سال کی جو سزا جیل کی ہے وہ غیر شرعی ہے، اس کو امن کرنے کے لیے جو بھی لیگل پروسیجر ہے، جو بھی طریقہ ہے، ہم ویسا چاہیں گے وہ کیا جائے اور ہماری کوشش کے بعد وہ ہوگا۔ لیکن شریعت بچانے کا نام لے کر اللہ کے حدود کو پامال کر کے انسانوں کی باتیں، فتویٰ، رائے، قیاس بچانے والے اللہ انہیں ذلیل کرے گا۔ ابھی تک ذلیل کیا، آگے بھی ذلیل کرے گا، آخرت میں بھی اللہ کے ذلت والے عذاب سے کبھی بچ نہیں پائیں گے، ہمیشہ جہنم میں جلیں گے۔ یہ بات بندے نے طلاق کی آیتوں کی تفسیر میں سورہ بقرہ میں، سورہ احزاب میں، سورہ طلاق میں بتایا، اس جگہ پر جا کر سن لیجئے۔ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، جنہوں نے تمہیں کعبۃ اللہ کے حج اور عمرے سے روکا، ان کی دشمنی تمہیں بے اعتدالی پر نہ ڈال دے۔ آگے کی ویڈیو میں سنتے ہیں، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، انشاءاللہ۔